الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك ایک شعر پڑھ دیں جی راضی امر یہی مرضیا کی آمد ہے با راضی امر ضیا کی آمد ہے بضعت مصطفیٰ کی آمد ہے اور راضی امر ضیا کی آمد ہے راضیہ مرضیا کی آمد ہے بضعت مصطفیٰ کی آمد ہے لو جی شیرا سے توڑا حکم ہے خود یہ مشکل کشا پکارتے ہیں خود یہ مشکل کشا پکارتے ہیں میری مشکل کشا کیا آمد ہے میری مشکل مہربانی جناب جی مہربانی جناب بسم اللہ کر سکیے مالک سایہ سلامت رکھیں جی میری مشکل کشا کی آمد ہے چلو ایک شعر اور پڑھ دینے ہیں جی لفظ میں ابیہ کی روح سے لفظ میں ابیہ کی روح سے مادر مصطفیٰ کیا مادر مصطفیٰ کی آمد تھوڑی لازمی پڑھنی سی جناب راضی ہو جناب اچھا جی لفظ ام ابیہا کی روح سے مادر مصطفیٰ کی آمد ہے مادر مصطفیٰ کی آمد ہے چلو ایک شعر انکل صغیر دے حکم تے اضافہ کر دینے جس نے توحید ڈھانپ رکھی ہے جس نے توحید ڈھانپ رکھی ہے اس حجاب خدا کیا مہربانی مہربانی جناب مہربانی جناب کروڑا ری کروڑا ری کروڑا ری جتنی ہری آنکھ اتنی ہری آنکھ جی جس نے توحید ڈھانپ رکھی ہے اس حجاب خدا کی آمد ہے جناب مہربانی جوانی مانو جناب زندہ و سلامت رہو انکل راضی رہنا جی حکم دی تعمیل ہو گئی مالک زمانہ سلامت رکھن چلو بسم اللہ مولا تواڈا سایہ سلامت رکھن